السلام علیکم وعلیکم السلام میرا نام سہیل عباسی ہے سر یہ ہمارے پاس سیزن میں ہوتا ہے سیزنل وائز ہم چیزیں ہمارے پاس پروڈکٹ آ رہی ہوتی ہے ایک ہماری ابھی ہمارے پاس جو ہے بنانا چل رہا ہے اور سیزن میں جو ہوتا ہے ہمارے پاس وہ مینگو ہوتا ہے آم کو ہوتا ہے یہ کمبینیشن ہے مل کا اور بنانا شیک ہے اور اس میں جو بیسیکلی یہ چار سے پانچ چیزیں جو ہیلدی فوڈ ہے ہیلدی چیزیں بیسیکلی پانچ چیزوں سے چار یا پانچ چیزوں سے مل کے بنتا ہے اس میں ملک آتی ہے شوگر آتا ہے آپ کے پاس آئس آ رہی ہوتی ہے بنانا اگر بنانا ہے تو بنانا آ رہا ہوتا ہے پھر تھوڑا بہت فارمولائز بھی کیا جاتا ہے تاکہ اور بہت ہیلدی چیز ہے ہمارے پاس ہمارے بہت ہے یہ کھارا دار کی جتنی بھی فوڈ اسٹریٹ ہے تو بہت فیمس چیز ہے آپ آ کے ٹرائی کریں ایک تو یہ چیپس پرائز میں ہم دے رہے ہیں اور ایک اس پروڈکٹ کی جو کوالٹی ہے یہ ہمارے پاس دور دور نہیں ہے آپ ہماری ڈفرینٹ یوٹیوب چینل پہ ویڈیوز بھی ہیں اور کوالٹی وائز ہمارے پاس کوالٹی میں تو کوئی ڈفرینٹ نہیں ہے کوالٹی جب لوگ خود چیک کرتے ہیں ایک چیپس چیز ہے ایک ہیلدی ہے جس میں ملک اور بنانا سے کیونکہ اس میں ڈفرینٹ آپ کے پاس وہ بھی ڈفرینٹ باڈیز کی جو ہارمونس کی ضرورت ہے جس طرح کیلشیم ہے گلے میں وہ بھی آپ کے مل سے آپ کو پروٹین مل رہا ہے تو بہت ہیلدی ہے تو لوگ پسند کر رہے ہیں ماشاء اللہ تقریباً ہم کو 10 سے 12 سال ہو گئے تھے بس ورائٹیز میں گلاس ہیں 20 روپے کا گلاس ہے 30 کے 40 کے اور آڈرس بھی ہم دے رہے ہیں ہمارے پاس مینگو اور یہ بھی اتنی کوانٹٹی میں چل رہا ہے کہ ہمیں اس کی ضرورت نہیں پڑ رہی لیکن ہم ابھی سوچ رہے ہیں اس کو ایکسپینڈ کرنے کی اپنے بزنس کو ایکسپینڈ کرنے کا سوچ رہے ہیں لیکن ہمارے پاس یہی اتنا چل جاتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ ضرورت ہی ابھی تک نہیں پڑی ٹائمنگ ہمارے پاس صبح 8 یا 8-9 بجے ہم چلاتے ہیں اور رات کو ماشاء اللہ فوڈ اسٹریٹ ہے تو کھارا دار کی مین فوڈ اسٹریٹ ہے تو یہ رات کو چار بجے تک بھی چلتا ہے پھر رمضان میں پانچ بجے تک بھی چل جاتا ہے ایڈریس یہ کھارا دار پاڑیا اسٹریٹ ہے مین فوڈ اسٹریٹ ہے فیمس فوڈ اسٹریٹ ہے آپ گوگل میپ پہ چیک بھی کر سکتے ہیں اور میں یہ ریکویسٹ کروں گا لوگوں سے آگے ٹرائی کریں